PPJ اقليتي MNA رميش لال تي واحد سندس باتي نوجوان کے روزگار ای غریبن کے اڈن لتے اجھے وارے نارے تحت سمور سہولتوں فراہم کرے رہیا ہے شہداد کوٹ پوسٹ آفس میں ایکسپریس سروس سینٹر سو افتتاح کندے رمیش لال چیو تو شہداد کوٹ شہید بینظیر بھٹو جو تک رہے واہے نہ کرے ہتاں سے مانن جی جیتری بھی خدمت کئی ونے ساگت آہے انہ چیو تو ہو پوسٹ آفس جی ایکسپریس سینٹر میں ہتاں جو نوجوان کے نوکریوں ڈیارن لائے وساں کین گھٹائیں دو جے کا بباد میں باز